اللہ قائم و دائم رکھے، بالخصوص فقیر اپنے فقیر پیر سید اسلام حسین شاہ صاحب میلانی دامن برکات القدسیہ اللہ انہوں صحت بھی دے تندرستی بھی دے اور انہوں نے جڑا فیضان ہے جڑی تعلیم ہے اللہ اس تعلیم تو سب نو اللہ مستفیض فرمائے۔ ڈاکٹر اقبال نے کلام کمال لکھیا، سمجھ آنے نہ آوے سبحان اللہ کہہ دیو، لیکن میں پیش کرنا کہ نور چشمے جی تھوڑی جی نور چشمے رحمت للعالمین۔ سیدہ پاک نی شان بیان کرنے پہ، آل بیت نی شان ڈاکٹر اقبال بیان کرنے پہ، کلندر لاہوری آپ فرمان دے نے